السلام علیکم حاجی صاحب حاجی صاحبہ الحمد للہ 7 جنوری 2024 کا گروپ آج 20 جنوری 2024 سے مدینہ پاک سے سفر کر رہا اللہ ان کے سفر کو آسان فرمائے اللہ ان کے عمرے کو قبول فرمائے بارگاہ رسول میں سلام پیش کرنے کو قبول فرمائے ریاض الجنہ میں نماز پڑھنے کو قبول فرمائے انشاءاللہ حاجی صاحب کیسی گائیڈنگ سروس الحمدللہ حاجی صاحب الحمدللہ اللہ حاجی صاحب اچھے ماشاءاللہ ماشاءاللہ دعا حاجی صاحب جنس کا لیتا ہوں میں زیادہ نہیں حاجی صاحب دعا میں رکھیے حاجی صاحب انشاءاللہ سب کیسا ملے ماشاءاللہ دعا حاجی صاحب سر دعا میں رکھیے سب حاجی صاحب دعا میں رکھیے انشاءاللہ حاجی صاحب انشاءاللہ دوبارہ پھر موقع مل دیجیے یہ حاجی صاحب عمرے کے لیے آئے تھے 7 جنوری 2024 کو آج 20 جنوری 2024 مدینہ پاک سے سفر کر رہے اللہ ان کے سفر کو آسان فرمائے ثم آمین